السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم لوگ اپنے گھروں میں بلی اور کتا پال سکتے ہیں یا نہیں؟ کیونکہ بہت سارے لوگ اس کے اندر مبتلا ہے۔ اکثر و بیشتر لوگوں کے گھروں میں بلیاں پالی ہوئی ہیں۔ اسی طرح بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے گھروں میں کتے ہیں، وہ کتوں کو بڑے شوق سے پالتے ہیں۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم اپنے گھروں میں کتے اور بلیاں پال سکتے ہیں یا نہیں؟ شرعی اعتبار سے اس کا حکم کیا ہے؟ دیکھیے، اپنے گھروں میں بلیوں کا پالنا تو جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ رہا کتے پالنے کا مسئلہ، تو کتا پالنا بالکل درست رہی ہے۔ البتہ کوئی شخص اگر کتا سیکورٹی کے لیے اور اپنی گھر کی حفاظت کے لیے یا کھیت کی رکھوالی کے لیے پالنا چاہتا ہے تو اس کو اس کی اجازت ہے، لیکن یاد رہے کہ کتا گھر میں نہ آنے پائے، اسی طرح اپنے بستروں پر نہ بیٹھنے پائے، اس کی زبان سے نکلی ہوئی رال اپنے گھر میں نہ پڑنے پائے۔ ان تمام چیزوں کی رعایت اگر کی جائے گی تو کتا پالنا حفاظت کے لیے اور سیکورٹی کے لیے بالکل درست ہے۔ اس کو گھر میں نہ آنے دیا جائے، گھر کے باہر رکھا جائے۔